بنگلہ دیش کی دارالحکومت ڈھاکہ میں ایک اور بلاگر کو چاقو کے وار کر کے قتل کر دیا گیا ہے۔ مقامی پولیس کا کہنا ہے کہ بلاگر کا نام وشیق الرحمان تھا۔ ایک ماہ قبل نامعلوم حملہ آوروں نے مذہبی انتہا پسندی کے خلاف لکھنے والے بنگلہ دیشی نژاد امریکی بلاگر اویجیت رائے کو بھی اسی طرح قتل کیا تھا۔ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں کئی روز سے مسلسل بارشوں کے بعد دریائے جہلم خطرے کے نشان سے اوپر بہنے لگا ہے، اور حکام نے دریا کے آس پاس کی آبادی کو محفوظ مقامات کی طرف منتقل ہونے کی ہدایت دی ہے۔ وسطی کشمیر کے چاڑورا قصبے میں مٹی کا تودہ گرنے سے کئی مکان گر گئے ہیں اور کم از کم 10 افراد لاپتہ ہیں۔ شمسی توانائی سے چلنے والا طیارہ سولر امپلس 2 دنیا کی گرد پرواز کے اپنے پانچویں مرحلے میں ایک بار پھر سے فضا میں ہے۔ یہ طیارہ اتوار اور پیر کی درمیانی شب کو میانمار سے چین کی جانب روانہ ہوا۔ اسرائیل کے سابق وزیراعظم ایہود اولمرٹ کو ایک مقدمے کی دوبارہ سماعت کے بعد دھوکہ دہی اور اعتماد شکنی کا مجرم قرار دیا گیا ہے۔ سن 2012 میں اپنے ایک امریکی حامی سے پیسے لینے کے مقدمے میں وہ بری ہو گئے تھے۔